तफसीर इब्ने कथीर, सूरह यूनुस आयत नंबर 12, एक आयत है, आयत नंबर 12, एंड व्हेन हार्म टचेस मैन ही इन्वोक्स अस, और जब उसके ऊपर कोई दुख तकलीफ मुसीबत आती है तो वो हमें पुकारता है, लाइंग ऑन हिज साइड, अपनी करवटों पे, और सिटिंग बैठे हुए, और स्टैंडिंग खड़े हुए, यानी हर हाल में हमको पुकारता है। बट व्हेन वी हैव रिमूव्ड हिज हार्म फ्रॉम हिम, तो जब हम उसकी तकलीफ को उससे दूर कर देते हैं, he passes on as if he had never invoked us, वो ऐसा गुजर जाता है जैसे कि उसने हमें कभी पुकारा ही नहीं था। For a harm that touched him, वो उस तकलीफ के लिए जो उसको आके छू के गई। Thus it is made fair seeming to the wasteful that which they used to do, तो इसीलिए वो लोग जो भी कर रहे थे अमाल, वो उनकी नजर में, यानी जो मुसरिफीन लोग हैं, जो यानी कि मतलब इसराफ करने वाले लोग, वो लोगों की नजर में खुबा दिया गया है जो कुछ भी वो करते हैं आमाल। मैन रिमेंबर्स अल्लाह एट टाइम्स ऑफ एडवर्सिटी एंड फॉरगेट्स हिम एट टाइम्स ऑफ प्रॉस्पेरिटी, इंसान अल्लाह को याद करता है उसकी तकलीफ के वक्त में, और भूल जाता है अल्लाह को उसकी फराखी और मतलब बहुत ही खुशहाली के दौर में। अल्लाह कहता है वैज़ा मस्सल इंसान दुर्रु दाना लि जंबिही औ कायदन औ कायमन फलम्मा कशफना अनहु, एंड व्हेन हार्म टचेस मैन ही इन्वोक्स अस, तो जब उसको तकलीफ आती है वो हमें पुकारता है। लाइंग ऑन हिज साइड और सिटिंग और स्टैंडिंग, करवटों पे लेटे हुए भी, बैठे हुए भी, खड़े हुए भी। बट व्हेन वी हैव रिमूव्ड हिज हार्म फ्रॉम हिम, लेकिन हमने जब उसकी उस तकलीफ को उससे दूर कर दिया। अल्लाह टेल्स अस अबाउट मैन and how he becomes annoyed and worried when he is touched with distress, तो अल्लाह हमें बता रहा है कि एक शख्स वो कैसा हो जाता है, परेशान हाल, एकदम मतलब चिढ़ा हुआ, फिक्रमंद, जब उसको कोई मुसीबत आके छूती है। अल्लाह बता रहा है, अल्लाह तो जानता है ना सबको। फिर अल्लाह ने अपने कुरान की सूरह नंबर 41, सूरह फुस्सिलत, जो हामीम सजदा, उसके अंदर की आयत नंबर 51 जो है, उसमें अल्लाह ने कहा वैज़ा मस्सहु शर्रु फजू दुआइन अरीज, बट व्हेन ईविल टचेस हिम, तो जब उसको शर आके छूता है, बुराई, देन ही हैज रिकोर्स टू लॉन्ग सप्लिकेशन, तो फिर वो लंबी लंबी जैसे दुआओं की बड़ी बड़ी, यानी अरीज, दुआइन अरीज, लंबी लंबी दुआएं लेके बैठता है और खूब लंबी लंबी दुआएं करता है। लॉन्ग सप्लिकेशंस, बड़ी लंबी लंबी दुआएं, ऑल्सो मीन्स मैनी सप्लिकेशंस, इसका मतलब ये भी है कि बहुत सारी दुआ करता है। When man suffers adversity, he becomes worried and anxious, तो जब इंसान के ऊपर कोई तकलीफ आती है, मुसीबत आती है, मुश्किलात आती है, तो वो बहुत फिक्र में आ जाता है और बहुत बेचैन हो जाता है। So he supplicates more, तो इसीलिए फिर वो अल्लाह से दुआएं भी ज्यादा मांगता है। He prays to Allah to lift and remove the adversity, अल्लाह से दुआएं मांगता है, अल्लाह इस मुसीबत को हटा दे हमसे, इस मुश्किल को आसान कर दे और ये तकलीफ दूर कर दे हमसे। He prays while standing, sitting and laying down, और वो दुआएं मांगता रहता है खड़े रह के, बैठ के, करवटों पे लेटे हुए। When Allah removes his adversity and lifts his distress, तो जब अल्लाह उसकी वो तकलीफ को दूर कर देता है, उसकी मुश्किल और मुसीबतों को दूर हटा देता है, he turns away and becomes arrogant, तो वो खुद भी, वो बंदा जो है वो भी पलट जाता है, अल्लाह से पलट के चला जाता है और बड़ा घमंड में आ जाता है, अकड़ी, और उसके अंदर गुरूर, मगरूर हो जाता है कि देखो मेरी वजह से ये तकलीफ दूर हुई, मालूम ये हम है जो हम ऐसे चालाकी करते हैं, हम यूं करते हैं तभी, तो यानी अब क्या हुआ, अल्लाह ने किया था तुम्हारी तकलीफ दूर, लेकिन क्रेडिट तुम ले रहे हो, और उस क्रेडिट की वजह से तुम में घमंड और गुरूर भी आ गया कि अरे हम हैं जिसने ये सारी तकलीफ को दूर किया है भाई। He goes on as if nothing were wrong with him before, और फिर वो ऐसा एक्ट करता है कि उसके ऊपर कोई तकलीफ पहले कभी नहीं आई, जबकि उसके हाल बद से बदतर हो गए, लेकिन फिर भी उसको नहीं लगता कि वो ऐसा बताता है जैसे उसकी तो कोई तकलीफ कभी भी नहीं आई थी। नहीं बाबा, वो तो हमेशा से बहुत अच्छा था। सुभान अल्लाह। मर्रा का अल्लम यदऊना इला जुर्रिम मस्सहू,
He passes on as if he had never invoked us for a harm that touched him. وہ ایسے گزر جاتا ہے، یعنی جیسے نہیں کہ انسان سامنے پاس سے گزر جاتا ہے، پہچانتا نہیں کسی کو، تو وہ ایسے گزر جاتا ہے، اللہ کہتا ہے، اور جیسے اس نے ہم سے کبھی دعا ہی نہیں مانگی اس کی تکلیف جب اس کو چھوئی تھی اس کی تکلیف نے. Allah then criticized and condemned those who have these qualities or act this way. تو اللہ نے ان لوگوں کی برائی کیا، ان کو ناپسند کیا سخت، جن لوگوں کے اندر یہ صفتیں ہوں، یہ کوالٹیز ہوں، اور یا پھر وہ اس طرح سے ایکٹ کریں. So he said، تو اللہ نے کہا كَذَلِكَ زُيَّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ Thus it is made fair seeming to the wasteful that which they used to do. اسی لیے ان لوگوں کے مسرفین لوگوں کے مطلب ان کے اعمال جو ہے ان کو اللہ نے بہت ہی ان کی نظروں میں خوبصورت بنا دیا ہے. جو اسراف کرنے والے لوگ المسرفین، تو ان کی نظر میں اللہ نے ان کے اعمال بڑے خوبصورت، یعنی اللہ نے وہ خوبصورت ہے ان کی نظر میں وہ اعمال. Thus it is made fair seeming، یعنی ان کے لیے اس کو بہت سجا دیا گیا ہے تاکہ وہ سمجھے ہم بہت اچھے اعمال کر رہے ہیں. But those on whom Allah has bestowed good guidance and support are an exception. لیکن اللہ نے جس کے اوپر بھی خیر اور رہنمائی، ان لوگوں کی ہدایت اور ان کو اللہ نے سہارا دیا، سپورٹ کیا، وہ ایک الگ لوگ ہیں، ایکسیپشن ہے وہ. اس کے لیے سورہ نمبر 11 یعنی سورہ ہود اور اس کی آیت نمبر بھی 11 جس میں اللہ نے یہ بات کہی إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، کہ یقین یعنی سوائے ان کے جو صبر کرتے ہیں اور عمل صالح کرتے ہیں. إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ except those who have patience, believe and do righteous good deeds، یعنی ایمان اور عمل صالح اور ان میں صبر ہے. سوائے ان لوگوں کے اللہ نے کہا، یعنی سوا یہاں پر ایکسپٹ، تو یہ وہ لوگ ہیں. The Prophet said، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عجباً للامر امر المؤمنین لا يقضي الله له قضاء الا كان خيرا له وليس ذلك لاحد الا للمؤمن. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، how wonderful is the case of a believer، یعنی کہ ایک مومن کے معاملات کتنے مطلب یعنی کتنے عجیب ہیں. There is good for him in everything، اس کے ہر چیز میں خیر ہی خیر ہے. And this is not the case with anyone except a believer، اور یہ چیز سوائے ایک مومن کے اور کسی میں نہیں ہو سکتی. یعنی اس کے لیے ہر چیز جو ہے خیر ہے، اور وہ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمبر 1، ان اصابتہ ضراء فصبر کان خیرا لہ. If prosperity attends him، he expresses gratitude to Allah and that is good for him. تو یہاں پر نہیں، یہاں پر اس کو مطلب فرسٹ یہاں پر جو بولے اس کا میننگ نیچے سیکنڈ ہے، تو یہ اس کا فرسٹ جو میننگ ہے وہ یہ، اینڈ اف ایڈورسٹی، میں یہ دونوں پڑھ کے ایک ساتھ پڑھ لیتی ہوں کہ ان اصابتہ ضراء فصبر کان خیرا لہ وان اصابتہ سراء فشکر کان خیرا لہ. ہاں تو یہ برابر ہے اس کا. If prosperity attends him، he expresses gratitude to Allah and that is good for him. تو جب اس کے اوپر مطلب فراخی آتی ہے تو پھر وہ مطلب اللہ کی طرف بہت ہی شکر گزار ہو جاتا ہے اور وہ اس کے لیے بہت خیر ہے. اور اینڈ اف ایڈورسٹی befalls him، اور اگر اس کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے he endures it patiently، وہ اس کو برداشت کرتا ہے صبر کے ساتھ، and that is also good for him، اور وہ بھی اس کے لیے خیر ہے. یعنی کہ جب اس کے اوپر فراخی آئے گی، بہت خوشحالی آئے گی، تبھی بھی وہ اللہ کی طرف شکر گزار ہوگا اور وہ اس کے لیے خیر ہے. لیکن جب اس کو دکھ اور تکلیف اس کے اوپر آئے گی، کوئی مصیبت آئے گی، تو وہ صبر کرتا ہے اور وہ بھی اس کے لیے خیر ہی ہے، کیونکہ اس کو لگتا ہے اگر یہ مصیبت آئی ہے تو پتہ نہیں ابھی اللہ کو میرے درجے بلند کرنے ہوں گے، یا اللہ کو میرے مطلب کوئی آزمائش کرنی ہوگی کہ میں کتنا صبر کرتا ہوں، یا جیسے اللہ مجھے کچھ اچھا دینا چاہتا ہے تو وہ یا تو گناہ دھونا چاہتا ہے، تو کچھ بھی ہے. لیکن وہ چیز دونوں ہی حال میں وہ مومن بندہ ہے جو اس کے لیے وہ خیر ہی خیر ہے،
کیونکہ نہ وہ روتا ہے، نہ بلکتا ہے، نہ چلاتا ہے، نہ بڑبڑ کرتا ہے، نہ شکایت کرتا ہے کہ اللہ کے پاس، کہ وہ اللہ کے پاس بیٹھ کے جیسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور وہ شکایت کرے کہ یا اللہ تو نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، یہ میں نے کیا کیا تھا جو میرے ساتھ یہ کرنے کی ضرورت کیوں پڑی، ابھی میں کیا اتنا برا ہوں کیا جو تم میرے ساتھ ایسا کرے. ہاں تو یعنی اتنی ساری شکایتیں کرے اور پھر پاسٹ کو لے کے بھی شکایت کرتے ہیں. تو وہ بھی جو ہم سب کرتے ہیں جو کہ غلط ہے، نہیں کرنا چاہیے. یعنی اللہ کے اگر مومن ہم ہیں تو ہم کو نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ ہم کو دونوں ہی حال میں، یعنی خوشحالی کے حال میں اور پراسپیرٹی ایڈورسٹی دونوں کے حال میں ہم کو بہت ہی وہ اس کو، یعنی کہ ایک طرف شکر ایک طرف صبر، اور پھر دونوں ہی خیر ہے مومن کے لیے. وہ شکایت نہیں کرتا اس کو لے کر. اللہم ربنا اجعلنا منہم آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت والیہ انیب. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. وصلی اللہم علی نبی